نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز دوستو، بزرگوں اور نقشبندیہ دواخانہ اینڈ ٹرو حرف نسخے کے چینل کے فالوورز، سب سے پہلے نقشبندیہ دواخانہ کی طرف سے بندہ ناچیز جان محمد مجددی نقشبندی آپ حضرات کو پیار برا سلام پیش کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز دوستو، جیسا کہ آپ کا معلوم ہے، نقشبندیہ دواخانہ اینڈ ٹرو حرف نسخے کے چینل آپ حضرات کے لیے گاہے بگاہے آزمودہ مجرب نسخے لے کر حاضر ہو رہا ہے۔ آج دوبارہ بندہ ناچیز ایسا ہی ایک بہت ہی آزمودہ اور مجرب نسخے کے ساتھ حاضر ہوا ہے۔ بہت سارے حضرات نے کمنٹس کے تھرو، میسیج کے تھرو بندہ ناچیز سے اس نسخے کے بارے میں ریکویسٹ کی تھی، چنانچہ آپ لوگوں کے سوالات اور کمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اکسیر ہچکی کا نسخہ آپ کے پاس لے کر حاضر ہوا ہوں۔ بلا تمہید میں نسخے کی طرف آتا ہوں۔ تمامی حضرات اس نسخے کے اجزاء اور مقدار نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے میں ہچکی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہچکی کیا ہے؟ ہائی کف کیا ہے؟ واٹ از ہائی کف؟ ہچکی آنا در حقیقت ایک علامت ہے جو معدہ کے فطور وغیرہ سے پیدا ہو جاتی ہے، لیکن یہ معدی مرض ہے، بلکہ حجاب حاضر میں تشنج ہو کر وہ سکڑتا ہے تو ہچکی آتی ہے۔ ہچکی کے اسباب بہت سارے ہیں، چند اسباب میں گوش گزار آپ کا کرتا ہوں۔ اسباب مرض: بچوں میں زیادہ کھانا کھانا، معدہ میں دودھ کا پھٹ جانا اور نفخ کے ہو جانے سے زیادہ تر ہچکیاں آنے لگتی ہیں، لیکن جوانوں اور بوڑھوں کو بدہضمی کے سبب پر شکایت ہو جایا کرتی ہے۔ کلیجہ جلنا یا جگر کے فعل کی سستی عموماً اس کے اسباب ہوا کرتے ہیں۔ چنانچہ آپ حضرات اس نسخے کے اجزاء اور مقدار نوٹ فرما لیں۔ نمبر 1، کلونجی 3 ماشا اینڈ پلس 2 ماشا، یعنی ٹوٹل 5 ماشا کلونجی لینی ہے۔ نمبر 2، سکہ گائے حسب ضرورت۔ نمبر 3، جن بدستر 1 ماشا۔ نمبر 4، شہد خالص حسب ضرورت۔ یاد رکھو کہ جتنے اجزاء آپ کے خالص ہوں گے، اچھے پنسار سے لیں گے، اتنے ہی رزلٹ آپ کو اچھے ملیں گے۔ اور نمبر 5، شربت سیب 1 تولہ۔ یہ 5 اجزاء اپنے اچھے پنسار سے لینے ہیں اور 1 نمبر لینے ہیں۔ بنانے کا طریقہ کچھ اس طرح ہے۔ سب سے پہلے 3 ماشا کلونجی کا پاؤڈر بنا کر سکہ گاؤ میں ملا کر مریض کو چٹائیں، گھونٹ گھونٹ ٹھنڈا پانی بھی پلاتے رہیں۔ کلونجی چٹانے سے پہلے دونوں شانوں پر سنگیا بھی لگوا سکتے ہیں۔ پھر بقیہ کلونجی 2 ماشا جو ہے اس کا پاؤڈر بنا کر پھر جند بدستر کو بھی مکس کر لیں اور پھر شہد ملا کر اس کی چٹنی بنائیں
اور اس چٹنی کو شربت سیب بھی دونوں 10-10 گرام ملا کر چٹائیں۔ شربت سیب بھی دونوں 10-10 گرام ملا کر چٹائیں۔ انشاءاللہ العزیز ہچکی ہونا صرف افاقہ نہیں ہوگا بلکہ مکمل طور پر صحت بھی حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز۔ اللہ ہوا شافی ہے، باقی بندہ ناچیز نے اس نسخے کو بیان کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اللہ تعالیٰ میرے اس نسخے کو مقبول فرمائے اور آپ لوگوں کو اس نسخے سے زیادہ سے زیادہ مستفید عطا فرمائے۔ آخر پر آپ لوگوں سے التماس ہے کہ میرے اس سچے سچے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، بیل کے بٹن کو دبا کر میرے آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی حاصل کریں۔ اگر کسی قسم کا سوال ہو تو میرے واٹس ایپ کے نمبر پر کال کر کے آپ مجھ سے سوال پوچھ سکتے ہیں، بہت ہی مدلل اور دلیل کے ساتھ آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اور اگر کسی کو یہ بنانے میں دشواری پیش آ رہی ہو تو وہ بنایا نسخہ بھی مجھ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ وما الینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔